حلال کھانا ہے حرام نہیں کھانا, حلال کھانا ہے حرام نہیں کھانا, حلال کمانا ہے حرام نہیں کمانا. حلال ہمیشہ تھوڑا رہے گا, حرام ہمیشہ زیادہ رہے گا. قُلْ لَا يَسْتَوِي الْخَبِيثُ وَالطَّيِّبُ وَلَوْ أَعْجَبَكَ كَثْرَةُ الْخَبِيثِ. اس آیت میں اللہ تعالیٰ اشارہ فرما رہے ہیں کہ دیکھو حلال اور حرام برابر نہیں ہے, اگرچہ حرام کی کثرت تمہیں بہت اچھی لگے گی. اس آیت میں اشارہ ہے کہ حرام زیادہ رہے گا, حلال تھوڑا رہے گا. امتحان ہے نا. ایک دفعہ چیچا وطنی میں ہمارے علاقے کے قریب ہے, ایک بزرگ سے مولانا عبد اللطیف صاحب, بڑے اللہ والے تھے, ہم ان کے پاس بیٹھے ہوئے تھے. دو آدمی آ گئے, تو ایک نے آ کر, یہ کوئی 30-40 سال پرانی بات ہے لیکن مجھے یاد اس طرح رہ گئی کہ اس کا ایکشن, اس کی دعا, ان بزرگوں کا جواب, وہ ایسا عجیب سا تھا کہ وہ آج تک نقشہ میرے ذہن میں فکس ہو گیا. ان کی داڑھی تھی چھوٹی, سر پہ ٹوپی تھی خاکی رنگ کی, اور بڑا چشمہ تھا, یوں ایسے کر کے چوڑا چشمہ تھا. آ کر کہنے لگے, حضرت جی دعا کرو اللہ رزق حلال دے وے, تے بہتا سارا دے وے, یوں یوں ہاتھ پھیلائے, اللہ تعالیٰ رزق حلال دے وے, بہتا سارا دے وے. انہوں نے بڑے پولے منہ سے کہا, حلال تا تھوڑا ہی لبو. وہ ایسے انہوں نے بے ساختہ, حلال تا تھوڑا ہی لبو, وہ میرے اندر راسخ ہو گئی یہ بات. ڈاکٹر ہو, تاجر ہو, وکیل ہو, انجینئر ہو, زمیندار ہو, کاشتکار ہو, صنعتکار ہو, حلال حرام کے مقابلے میں تھوڑا رہے گا. اور شیطان دکھاتا رہے گا, دیکھو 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 بڑے زبردست ہے, نہیں روکنا ہے روکنا ہے روکنا ہے روکنا ہے, کہ ایک دن اللہ کے سامنے بھی کھڑے ہونا ہے. اگر یہ مریض کل کو قیامت کے دن زاہد کا گریبان پکڑ کے کھڑے ہو گئے, یا اللہ میری تو 5 روپے کی دوائی سے بھی کام چل سکتا تھا, اس نے 100 روپے کی گولی لے کر دی, تو پوچھ اس سے, تو کیا جواب دو گے اس نے؟ اگرچہ یہ ایسا نہیں کرتا مجھے پتا ہے, اس لیے میں نے اس کا نام لیا ہے, تو کیا جواب دے گا وہ؟ تو دوسری بتائی, کلو من الطیبات, حلال کھانا ہے حرام نہیں کھانا. پھر تیسرا کھانے کا اصول بتایا, کلو وشربو ولا تسرفو, کھاؤ بھی صحیح پیو بھی صحیح, پر پیٹ بھر کے نہ کھانا ورنہ بیماریوں کا شکار ہوتے رہو. تو وہ نا کھانا گوشت روٹی چاول سویٹ ڈش تباہی پھیر دی, تو کم از کم اب ڈاکٹر تو اچھا نمونہ پیش کرو. تو پہلا اصول بتایا ہے, انسان اچھا کامل نمونہ کب بنتا ہے؟ صحت اچھی. صحت اچھی کیسے ہوتی ہے؟ غذا صحیح, غذا. زیتون کڑوا ہوتا ہے, انجیر میٹھی ہوتی ہے. تو ایک بدو نے یہ آیت سنی, کہنے لگا یار یہ اللہ تعالیٰ قسم اٹھا رہا ہے, انجیر کی قسم, ان کی قسم, یہ کوئی بڑی مزدار چیز ہوں کہ میں کھاتا ہوں. تو اس نے انجیر کھائی, انجیر تو واقعی مزدار ہوتی ہے, کہنے لگا بھائی واقعی اللہ نے صحیح قسم اٹھائی ہے. پھر زیتون کھایا, زیتون کڑوا ہوتا ہے, تو کہنے لگا لگتا ہے اللہ تعالیٰ نے چکھے بغیر ہی قسم اٹھا دی اس کی. والتین والزیتون. تو میں آپ سب سے, بچوں سے, بچیوں سے, ڈاکٹروں سے کہتا ہوں, اپنی غذاؤں کو, بیکری سے باہر آؤ, بیکریوں سے نکلو, بسکٹوں سے, پیسٹریوں سے, کیک سے, سموسے, پکوڑے, اپنے نبی کا چارٹ پڑھو, میرے نبی کیسے کھاتے تھے, کیا کھاتے تھے. کم از کم اس سے راستہ مل جائے گا, وہ غذائیں تو ہم نہیں کھا سکتے لیکن کم از کم ہمیں راستہ تو ملے گا. کبھی آپ نے بھنا ہوا گوشت زندگی بھر نہیں کھایا, بھنا ہوا گوشت, ہماری کڑاہیوں سے سارا بازار بھرا پڑا ہے, زندگی بھر بھنا ہوا گوشت نہیں کھایا, اور گوشت کھایا تو صرف گوشت ہی کھایا, اور آپ کو گوشت میں بکرے کی دستی پسند تھی, اگلا حصہ گردن کا گوشت پسند تھا, دستی کا گوشت پسند تھا. عبید رضی اللہ تعالیٰ عنہ باورچی تھے, وہ دیگ چڑھائے ہوئے کھڑے تھے, تو آپ نے کہا عبید مجھے دستی پکڑانا, عربوں میں بوٹیاں نہیں بناتے تھے, پورا حصہ ڈالتے تھے, تو انہوں نے ایسے ڈوئی ڈالی اور دستی نکال کے آپ کو پیش کی, آپ نے دونوں ہاتھوں سے پکڑ کر ساری کو ایسے نوچ نوچ کے کھایا, یوں پھینک دی, کہا عبید دستی پکڑانا, تو اس نے پھر آپ کو یوں پیش کی, آپ نے دونوں ہاتھوں سے یوں نوچ کے اسے کھایا, پھر یوں پھینک کر کہا عبید دستی پکڑانا. وہ کہنے لگے یا رسول اللہ اب بکرے میں تو دو ہی ہوتی ہیں, اگر تیرا بھلا ہو جائے, اگر تو میرے کہنے پہ ڈوئی ڈال دیتا تو جب تک میں کہتے رہتا اللہ میرے لیے نکال کے مجھے کھلاتا رہتا, تیری بے یقینی نے کام خراب کر دیا. اب باہر نکلے,
صحابہ بیٹھے تھے, آپ نے کہا کیوں بیٹھے ہو؟ کہا جی بھوک نے ستایا ہے, باہر آ گئے ہیں, سردیوں کا زمانہ. تو آپ نے حضرت علی سے فرمایا, علی جاؤ یہ کھجور سے کہو اللہ کا رسول کہتا ہے ہمیں تازہ کھجوریں دو. اگر حضرت علی بھی عبید کی طرح کہہ دیتے کہ جی یا رسول اللہ کھجوریں تو سردیوں میں کوئی نہیں ہوتی, تو پھر وہیں اللہ کی مدد رک جاتی. تو علی کا مقام تو عبید سے بہت اوپر تھا, وہ ایک دم اٹھے کہنے گئے اللہ کا رسول کہہ رہا ہے ہمیں تازہ کھجوریں چاہیے. تو شدید سردی میں درختوں کھجور کے پتوں سے تازہ ٹپ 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 کھجوریں اتنی گریں کہ پوری چادر بھر گئی. تو آپ نے چادر اٹھوا کے لاؤ بھائی کھاؤ بھائی, آپ نے سب کو کھلایا. تو آپ کو گوشت میں دستی پسند تھی, لیکن آپ گوشت کھاتے تھے ساتھ اور کوئی چیز نہیں کھاتے. تو ایک آپ سے یہ کہ ایک مسلمان کے ذمے ہے اپنی صحت کی حفاظت کرے, کہ اس سے کام لینا ہے دنیا کا بھی دین کا بھی خدمت کا بھی. ایک مریض کو سکھ پہنچانا کتنی بڑی بات ہے. میرے نبی نے کہا قیامت کے دن اللہ تعالیٰ فرمائیں گے ایک آدمی سے, میرے بندے میں بیمار تھا تو نے میرا حال ہی نہ پوچھا. وہ کہے گا یا اللہ آپ تو بیمار ہو ہی نہیں سکتے. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے میرا فلاں بندہ جو بیمار تھا اگر تو اس کا حال پوچھتا تو ایسا تھا جیسے تو نے میرا ہی حال پوچھا. تو جب حال پوچھنے پر یہ مقام ہے تو علاج کرنے پہ کیا حکم, کسی کو سکھ پہنچانے پہ کیا حکم, صرف حال پوچھنے پر. اور کیا کہا فلاں بندہ, یہی نہیں کہا میرا مومن بندہ متقی بندہ نیک عورت اچھی عورت, فلاں بندہ بندی, کوئی ہندو سکھ دہری عیسائی مسلمان کافر مشرک, بیمار تھا حال پوچھتے. ایک یہودی بچہ آپ کی خدمت میں آیا کرتا تھا, کچھ دن نہیں آیا. آپ نے کہا وہ بچہ کہاں ہے؟ کہا جی بیمار ہے. کہا چلو اس کا حال پوچھیں. 7 میل پیدل چل کے گا اس کا حال پوچھنے, ہم اپنے بھائی کا حال نہیں پوچھنے جاتے. تو میرے عزیزو ایک چارٹ ہے اس جسم کا, اس کو وہ دینا جو اللہ اس کا رسول کہتا ہے. پھر دوسرا ہے جسم کے ساتھ روح کا, روح باقی رہتی ہے, جسم مٹی میں مل کے خاک ہو جاتا ہے صفر ہو جاتا ہے. اس کی غذا دو چیزیں ہیں, بطور سینین وہذا البلد الامین, بطور سینین وہذا البلد الامین. اور مجھے قسم ہے طور سینین کی, یعنی جہاں تورات اتری, وہذا البلد الامین. اور مجھے قسم ہے اس مکہ کے امن و امانت والے شہر کی جہاں قرآن اترا. تو دو جگہوں کا تعلق روح کے ساتھ ہے. ان کو بعد میں ذکر کیا ہے, ایک طور سینا جہاں پہلی کتاب تورات اتری, اور ایک مکہ جہاں آخری کتاب قرآن اترا. اب جیسے غذاؤں میں تو دو چیزیں ذکر کی ہیں, دونوں کی ضرورت ہے. پھل بھی کھاؤ, روٹی بھی کھاؤ, چاول بھی, ہر شے کھاؤ. اگر کوئی مرض نہیں ہر شے کھاؤ, لیکن احتیاط سے کھاؤ, پیٹ بھر کے نہ کھاؤ. کہ میرے نبی کو انتہائی ناپسند تھا یہ, ساری زندگی آپ نے ایک وقت کھانا کھایا, دو وقت کبھی نہیں کھایا. اگلے وقت میں تھا بھی تو آپ چھوڑ دیتے تھے, نہیں کھاتے تھے, اور پیٹ بھر کے کبھی نہیں کھایا ہے. تو دو چیزیں طور سینین اور بلد الامین, اس میں ہمیں اب ایک کی ضرورت ہے دوسرے کی نہیں. طور سینا میں تورات اتری, اور تورات قرآن میں اتر گئی کہ میرے نبی نے کہا اوتیت المثانیہ مکان التورات, مجھے تورات کے بدلے میں سورت فاتحہ مل گئی ہے. تو تورات آ گئی قرآن میں, والمائدۃ مکان الانجیل, اور انجیل کے بدلے میں سورہ مائدہ مل گئی ہے. والحوامیم مکان الزبور, اور زبور کے بدلے میں حامیم مل گئی ہیں. وفضلت بالمفصلات, اور باقی قرآن کے ذریعے سے مجھے عزت ملی ہے. دوسری چیز جس کی یہ ڈاکٹرز کو, لیڈی ڈاکٹرز کو, ایک تاجر کو, ایک صنعتکار کو, ایک افسر کو ضرورت ہے, وہ قرآن ہے جو ہمارے روح کی غذا ہے. قرآن سے آشنائی کے قرآن کیا کہتا ہے, یہ اللہ کا پیغام ہے. ھذا بلاغ للناس, لوگوں تک پہنچانے کے لیے ہے. اور اس کو اللہ تعالیٰ نے شفاء لما فی الصدور, یہ دلوں کی شفا ہے. ھدًا ورحمۃً للمؤمنین, ایمان والوں کے لیے ہدایت بھی ھے اور رحمت بھی ھے. ان ھذا القرآن یھدی للتی ھی اقوم, یہ سیدھا راستہ بھی بتاتا ہے.
یہ وہ کتاب ہے جس کا ٹائٹل ہے لا ریب فی. ساری دنیا کے دانشور جو مرضی لکھیں کوئی یہ نہیں لکھ سکتا کہ جو کہہ رہا ہوں شک سے بالا تر ہے. میرے رب کا فرمان ہے کہ جو کچھ اتارا جا رہا ہے کہا جا رہا ہے یہ شک و شبہ سے بالا تر ہے. دوسری چیز اس کی ڈاکٹر کو بھی ضرورت ہے اور تاجر کو بھی ضرورت ہے, عالم کو بھی ضرورت ہے, بچیوں کو ضرورت ہے, آپ کو ضرورت ہے, ایک میاں بیوی کو ضرورت ہے, وہ قرآن ہے. قرآن زندگی گزارنے کا طریقہ بتاتا ہے, اللہ سے کیسے جڑنا ہے یہ طریقہ بتاتا ہے, اللہ کے بندوں سے کیسے جڑنا ہے یہ طریقہ بتاتا ہے. اللہ سے جڑنے کا ذریعہ ہے کبیرہ گناہوں سے بچنا, اتق المحارم تکن اعبد الناس, کبیرہ گناہوں سے بچو اللہ کے عبادت گزار بن جاؤ گے. اللہ سے جڑنے کا ذریعہ ہے اس کی بندگی اور اطاعت اور اس کے فرائض کا ادا کرنا. اس کے فرائض میں نماز سر فہرست ہے, 700 دفعہ قرآن میں نماز کا ذکر آیا ہے اور 10 دفعہ اقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ, اقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ, اقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ. 10 دفعہ اللہ نے کہا نماز پڑھو زکوٰۃ دو, نماز پڑھو زکوٰۃ دو. عبادات میں مردوں عورتوں کے لیے نماز سب سے اعلیٰ درجے کی چیز ہے. جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ, آپ کلاس لے رہے ہیں نماز سر پہ آ گئی ہے, اب آپ مسجد کی طرف بھی جائیں, آپ کلینک میں بیٹھے ہیں نماز کا وقت آ گیا ہے, آپ 10 منٹ کا وقفہ لیں اور اپنے اللہ کے سامنے سجدے میں سر رکھیں, پھر آپ اپنے کلینک پر آئیں, آپ آپریشن کر رہے ہیں وہاں سے نکلنا مشکل ہے, آپ 10 منٹ بعد نماز پڑھ لیں, لیکن چھوڑنے کی گنجائش نہیں ہے. گھر میں بچوں کے ساتھ خاتون مشغول ہے, اللہ کا بلاوا آ گیا, اب اللہ کے سامنے کھڑے ہو جائیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بلایا ہے, اور یہ سر زمین پہ رکھنا میری آپ کی سب سے بڑی معراج اور عزت اور عظمت اور کامیابی ہے. اور میرے نبی کا دنیا سے جاتے ہوئے آخری پیغام تھا الصلاۃ, میری امت نماز نہ چھوڑنا. علی رضی اللہ عنہ کو تیر لگا جنگ میں اور تیر ران میں لگا, وہ ایسا کھب گیا کہ نکالیں تو نکلتا نہیں تھا, زور لگائیں تو درد ہوتا تھا, تو ان کا اسے چھوڑ دو. نماز کے لیے کھڑے ہو گئے, نماز کی نیت باندھ کے کھڑے ہو گئے, نماز شروع کر دی, تو انہوں نے نماز کے دوران تیر نکالا تو ان کے جسم میں اتنی جنبش بھی نہیں ہوئی. نماز کے بعد فرمانے لگے تیر کا کیا بنا, کہا جی نکال لیا, کہ مجھے تو کوئی پتہ نہیں چلا. عروہ بن زبیر رضی اللہ عنہ کے وہ پاؤں کا وہ گینگرین ہو گئی, گینگرین, تو وہ ڈاکٹروں نے کہا جی اب یہ کاٹنا پڑے گا, نہیں کاٹا تو آگے اوپر جائے گا سارا. ان کا ٹھیک ہے کاٹ دو, کہا پھر آپ شراب پی لیں تاکہ آپ بے ہوش ہو جائیں پھر ہم کاٹ دیں. فرمانے لگے کہ شراب اور ایمان ایک پیٹ میں جمع نہیں ہو سکتا, جس پیٹ میں شراب جاتی ہے اس سے ایمان نکل جاتا. تو فرمایا میں ایسا کرتا ہوں, میں نماز شروع کرتا ہوں تم میرا پاؤں کاٹ دینا. تو بیٹھے اور ایک پاؤں ایسے پھیلا دیا اور نماز کی نیت باندھ کے بیٹھ گئے. تو انہوں نے نماز کے دوران ان کا پاؤں کاٹا, اس کی پٹی کی, اور ان کا جسم اتنا بھی نہیں ہلا اتنا. سلام پھیرنے کے بعد کہنے لگے کہ پاؤں کاٹ دیا, کہنے لگے کہ جی کاٹ دیا, کہ مجھے تو کوئی پتہ نہیں چلا, کہ مجھے دکھاؤ کدھر ہے, ان کا یہ ہے. تو اپنے پاؤں کو پکڑا اور یوں, اے اللہ تو گوار ہے میرا یہ پاؤں کبھی تیری نافرمانی میں ایک دفعہ بھی نہیں اٹھا, ایک قدم بھی اس پاؤں سے میں تیری نافرمانی میں نہیں چلا. رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ اپنے خاوند سے فرماتی رات کو غسل کر کے کپڑے پہن کے خوشبو لگا کے کہ آپ کو میری ضرورت ہے, اگر وہ کہتے نہیں تو پھر کہتی مجھے اجازت ہے میں اپنے اللہ سے بات کر لوں, کہنے لگے ہاں اجازت ہے. پھر ساری رات سجدے میں گزر جاتی تھی اور نفلوں میں گزر جاتی تھی اور رونے دھونے میں گزر جاتی تھی. جوانی میں فوت ہو گئی, 40 سال کی عمر میں جب ان کا انتقال ہوا تو ایک خادمہ ساتھ تھی, اس سے فرمانے لگی دیکھو میں جب مر جاؤں نا تو مجھے راتوں رات دفن کرنا ہے, اور جس کرتے میں میں تہجد پڑھتی تھی وہ مجھے کفن دینا ہے, اور کسی کو بتانا نہیں. تو اگلے دن وہ خواب میں ملی اسی خادمہ کو, ان کا ماں جی آپ کے ساتھ کیا ہوا, کہا منکر نکیر آئے تھے قبر میں مجھ سے کہنے لگے من رب کی, تیرا رب کون ہے, تو میں نے کہا سبحان اللہ, 40 سال جسے نہ بھلا سکی, 4 رات زمین کے اندر آ کے اسے بھول جاؤں گی. تو منکر نکیر کہنے لگے چلو اس کا حساب کیا لینا, تو انہوں نے بڑی خوبصورت پوشاک پہنی ہوئی تھی,
کہا آپ کا تو کفن وہ تہجد والا کرتا تھا, یہ سبز ریشم کہاں سے آ گیا؟ کہ یہ سبز ریشم مجھے اللہ نے پہنایا ہے اور تہجد کا کرتا لپیٹ کے رکھ دیا گیا ہے, قیامت کے دن میرے اعمال کے اندر اس سے بھی تولا جائے گا, میرا وہ کرتا بھی تولا جائے گا جس میں وہ تہجد پڑھا کرتی تھی. تو اگر ہم تہجد نہیں پڑھتے کم از کم فرض نماز تو ہو جائے. میرے عزیز و بڑے درد سے کہتا ہوں, ہمارے 10% سے زیادہ نمازی نہیں ہیں, 90% مسلمان نماز چھوڑ چکے. جب آدمی سجدے میں سر رکھتا ہے تو اللہ کی قسم تحت الثرا تک زمین ٹھنڈی ہو جاتی اور زمین کے دوسرے ٹکڑوں پر فخر کرتے کہ دیکھو میرے اوپر سبحان ربی اعلیٰ اعلیٰ کے نغمے گائے گئے ہیں اور میرے اوپر اللہ کو یاد کرنے والے کا ماتھا آ کے ٹکا ہے. میں آپ سب بچوں کی, آپ کے اساتذہ کی منت کرتا ہوں کہ آپ کا پیشہ بڑا عالی شان پیشہ ہے, آپ تاجر نہ بنو ڈاکٹر بنو. آپ بچوں سے, بچیوں سے بھی کہتا ہوں, اگر اللہ کل کو تمہاری چلا دے میڈیکل تو تاجر نہ بننا ڈاکٹر بننا, مسیحا بننا ظالم نہ بننا, پتھر دل نہ بننا کہ آنے والے کی ہائے تمہیں رولانے کے بجائے مزید پیسے بنانے کے لیے کھڑا کر دے. ایسا نہ کرنا اللہ کے واسطے, ورنہ میرا یہ دیش کبھی بھی زوال سے نہیں نکل سکتا. ہم نے ایٹمی طاقت بن کے دیکھا لیکن ذلت کے پستیوں میں اور آگے چلے گئے اور نیچے چلے گئے. نماز نہ چھوڑو, کسی حال میں نہ چھوڑو. تمہاری کلاس چل رہی ہے, کلاس کے بعد جا کے پڑھو. آپ کلینک میں بیٹھے ہوئے ہیں, آپ دیکھ رہے ہیں کہ بھائی میں شاید مسجد میں جانے میں مجھے مشکل پیش آئی, فارغ ہو کر اپنے کلینک میں نماز کی جگہ بنائے. اللہ کے سامنے سر رکھنا, آپ گھر میں ہیں نماز کے لیے جگہ مقرر کریں. تو قرآن کا ایک پیغام ہے عبادت, اللہ سے جڑنا. قرآن کا دوسرا پیغام ہے اخلاق, اللہ کے بندوں سے جڑنا, اللہ کے بندوں سے جڑنا, اللہ کے بندوں سے جڑنا. جس میں سب سے پہلا حق ماں باپ کا ہے, شادی ہو جائے تو بیوی کا ہے, اولاد ہو جائے تو اولاد کا ہے, بہن بھائیوں کا ہے, دوستوں کا ہے, رشتہ داروں کا ہے. آپ جو ڈاکٹر حضرات ہو کلینک کے چکر میں اپنے گھر کو بہت اپسٹ کرتے ہو, نہ بچوں کا ہوش نہ بیوی کو. اگر بیوی بھی ڈاکٹر ہو تو پھر سونے پہ سوگا, وہ اپنے کلینک ہو اپنے کلینک. میرے بچے یہاں ایک سکول پڑھتے تھے تو سکول کے پرنسپل میرے دوست تھے. میں ایک دفعہ ملنے گیا تو انہوں نے بڑا عجب واقعہ سنایا. کہا یہاں دو میاں بیوی ہیں, دونوں ڈاکٹر ہیں اچھے مشہور. وہ ایک دن آفس آ گئے اور کہنے لگے کہ 3 دن ہو گئے ہمارے بچے کھانا نہیں کھا رہے, وہ کچھ بتاتے بھی نہیں. کہنے لگے میں نے دونوں کو بلا لیا, میں نے ان سے کہا بھائی بچوں کیا بات ہے, آپ کھانا کیوں نہیں کھا رہے؟ کہا جی ہم اپنے امی ابو کے سامنے نہیں بتائیں گے, الگ بتائیں گے. تو کہنے لگے میں نے دونوں کو باہر بٹھا دیا. میں نے پوچھا بچوں اب بتاؤ. کہا جی صبح ہم ناشتے پر اٹھتے ہیں تو امی ابو سوئے ہوتے ہیں, ہم نے اسکول جانا ہوتا ہے ہمیں نوکر تیار کراتے ہیں, دوپہر کو کھانے پر آتے ہیں تو امی ابو ہاسپٹل میں ہوتے ہیں تو ہمیں نوکر کھانا کھلاتے ہیں, شام کو کھانے پر بیٹھتے ہیں تو امی ابو کلینک میں ہوتے ہیں ہمیں نوکر کھانا کھلاتے ہیں. ہمیں کئی کئی دن گزر جاتے ہیں, نہ ماں کے ساتھ بیٹھنا نصیب ہوتا ہے نہ باپ کے ساتھ بیٹھنا نصیب ہوتا ہے, تو ہم نے احتجاج کیا ہے کہ ہم گھر میں کھانا ہی نہیں کھائیں گے. تو ایسا کلینک نہ چلاؤ کہ جس سے آپ انسانی حقوق ضائع کرو. اب سارا, اب مریض اتنے زیادہ ہیں کہ سارا دن ساری رات بیٹھو مریض ختم نہیں ہوں گے. تو ان لنفس کا علیک حقا, آپ کی جان کا آپ پر حق, ان لزوج کا علیک حقا, آپ کی بیوی کا آپ پر حق ہے, آپ کی اولاد کا آپ پر حق ہے, آپ کے مہمان کا آپ پر حق ہے, آپ کے مریض کا آپ پر حق ہے. لیکن اس طرح کا کلینک اور ڈاکٹری کے نہ بچوں کا ہوش نہ بیوی کا ہوش, اور بیوی بھی ڈاکٹر بن جائے تو اسے دونوں پیسہ ہی بنانا ہے, پیسہ ہی بنانا ہے صرف, یہ اسی کا نام زندگی ہے. تو بہت امبیلنس لائف ہے جن کے کلینک چل جاتے ہیں, رات ساری ساری رات بیٹھے ہوئے ہیں, سارا سارا دن ہاسپٹل میں ہیں, رات کو کلینک میں ہیں, تو گھر کس وقت جائیں گے؟ اللہ کے ساتھ کب باتیں کریں گے؟ اللہ سے کب راز و نیاز کریں گے؟ بیلنس کرنا زندگی کا خوبصورت جو فریم ہے وہ زندگی کو بیلنس کرنا ہے. اس طرح
کل آپ کو اللہ ڈاکٹر بنا دے تو بچوں ایسا نہ کرنا کہ پیسے کے پیچھے اولاد بھی بھول جائے, ماں باپ بھی بھول جائیں, رشتہ دار بھی بھول جائیں, صرف کلینک اور مریض, کلینک اور مریض, کلینک اور مریض. ایسا نہ کرو, زندگی کو ایک ترتیب دو. ماں کو ٹائم دو, باپ کو ٹائم دو, بیوی کو ٹائم دو, بچوں کو ٹائم دو. یہ تمہارا اصل سرمایہ ہے. اگر ماں باپ زندہ ہیں تو میرے نبی نے کہا ماں کے قدموں تلے جنت ہے. میرے نبی نے کہا کاش میری ماں زندہ ہوتی, میں اس کی ایسی خدمت کرتا کہ میں عشاء کی نماز کے مصلے پہ کھڑا ہوتا اور میں سورۃ فاتحہ پڑھ رہا ہوتا اور ادھر سے آواز آتی محمد, میری ماں مجھے بلاتی تو میں ماں کے لیے نماز توڑ دیتا. میں کہتا اماں جی حاضر, میں حاضر. ان رشتوں کو ٹائم دینا, باپ کو ٹائم دینا, مریض ہے اس کو ٹائم. ایک بدو نے اپنی ماں کو اٹھایا ہوا کندھے پر اور حج کرایا, طواف کرایا, پھر اپنی ماں سے پھر حضرت عبداللہ بن عمر سے کہنے لگا کیوں جی میں نے ماں کو حج بھی کرا دیا, طواف بھی کرا دیا, میں نے ماں کا حق ادا کر دیا. تو عبداللہ بن عمر نے فرمایا کہ تیری ماں نے تجھے پالتے ہوئے جو تھک تھک کے لمبے سانس بھرے لیے لاکھوں کروڑوں اربوں, ان میں سے بھی ایک سانس کا حق بھی ادا نہیں ہوا. اور ایک شخص نے خراسان سے اپنی ماں کو اٹھایا, یہ خراسان ایران میں, اور پیدل مکے پہنچا کندھے پر بٹھا کر پیدل, اور حج کرایا. اور عبیداللہ بن عمیر رحمتہ اللہ علیہ سے کہا کیوں جی حضرت میں نے ماں کو کندھے پہ بٹھا کر پیدل حج کرایا, میں نے ماں کا حق ادا کر دیا. تو انہوں نے فرمایا کہ تیرے پیدا ہوتے وقت جو ماں نے دردیں جھیلی تھیں نا, ان اس میں سے ایک لہر کا حق بھی ابھی ادا نہیں ہوا, ایک لہر کا حق بھی ادا نہیں ہوا. رشتوں کو ٹائم دینا. میرے نبی نے فرمایا سب سے بہترین قدم جو اٹھتا ہے انسان کا وہ اللہ کے راستے میں جہاد کا قدم ہے, اور اس کے بعد سب سے بہترین قدم جو اٹھتا ہے انسان کا وہ رشتہ داروں سے ملنے والا قدم ہے. اب ان ڈاکٹروں کو مہینوں گزر جاتے ہیں, جانے کی فرصت ہی کوئی نہیں, تو کوئی بیلنس تو ہو. صرف کلینک کے لیے تو زندگی نہیں بنائی گئی, اس طرح کی زندگی ہو بھائیو کہ آپ میرے نبی کی بتائی ہوئی ترتیب کے مطابق ہر رشتے آتو کل دی حق حق ہو. میرے نبی دنیا کے سب سے بڑے انسان اور سب سے مصروف ترین انسان کے 6 براعظم کی نبوت اور آنے والے سارے زمانوں کی ذمہ داری, اور آپ کی 11 بیویاں 2 انتقال کر گئے, 9 زندہ, روزانہ عصر کے بعد آپ اپنی ساری بیویوں سے ملاقات فرماتے تھے, ایک ایک کے گھر میں جاتے تھے, ملاقات فرماتے تھے, سب کا حال لیتے, پھر مغرب کی نماز پڑھ کے سب کو اپنے جس گھر کی باری ہوتی تھی اس میں جمع فرماتے تھے, اور پھر جس گھر کی باری ہوتی تھی اسی میں قیام فرماتے تھے. اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کو آٹا گوندھنا نہیں آتا تھا, تو شروع شروع میں تو ان کو آٹا گوندھ کے میرے نبی خود دیا کرتے تھے. اگر آپ کو روٹی پکانا آتی تو روٹی بھی پکا کے دے دیتے, گھر میں جھاڑو دیتے تھے, اپنے کپڑے خود دھوتے تھے, اپنا ٹوٹا جوتا خود گانٹ لیا کرتے تھے, اپنے اونٹ کو 4 سر پہ رکھ کے خود جا کے ڈال کے آتے تھے گھر کی, گھر کو بیٹا, بچوں کے ساتھ کھیلتے تھے, بچوں کو ٹائم دیتے تھے, اتنی بڑی سرداری, اور بچوں سے کشتی فرما رہے ہوتے تھے, حسن حسین کے ساتھ, جعفر کے بیٹے عبداللہ عون محمد کے ساتھ کشتی کیا کرتے تھے. یہ میرا کائنات کے نبی, عالم کے نبی, انسانوں کے نبی, جنات کے نبی, عالمین کے نبی, فرشتوں کے نبی, نبیوں کے نبی, اگلوں کے نبی, پچھلوں کے نبی, آنے والوں کے نبی, موجودہ کے نبی, ساری کائنات کے بحر و بر کے نبی. اور میرے نبی کا بیلنس آف لائف دیکھیں کہ ہر رشتے کو وقت دے رہے ہیں, ہر ایک کے لیے وقت, بچوں کے لیے وقت نکال رہے ہیں. یہ میرے محبوب کی زندگی. حسن حسین میں کشتی کرا رہے تھے, سارے عالم کا درد ہے اور حسن حسین میں کشتی کروا رہے, اور حسن بڑے تھے حسین چھوٹے تھے, تو حسین نیچے دب رہے تھے, تو اب حسین کو شابت ہے, شاباش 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 شاباش. تو حضرت فاطمہ کہہ لیں گے یا رسول اللہ اب حسین کو شابش دیے جا رہے ہیں, حسن کو نہیں دے رہے. تو آپ نے فرمایا کہ یہ جبریل میرے پاس کھڑا ہوا ہے, یہ حسین کو شابش دے رہا ہے, میں بھی اس کے ساتھ مل کے حسین کو شابش دے رہا ہوں. یہ زندگی میرے نبی نے پیش کی ہے. اور بھی دکھ ہیں زمانے میں محبت کے سوا, راحتیں اور بھی ہیں وصل کی راحت کے سوا, کلینک پیسہ کلینک پیسہ کلینک پیسہ, اسی کا نام زندگی.
صبح کہیں بیٹھ رہے ہیں, شام کو کہیں بیٹھ رہے ہیں, دوپہر کہیں بیٹھ رہے ہیں, رات کہیں بیٹھ رہے ہیں. او بھائی بس کرو, بیلنس آف لائف. بچوں کو ٹائم دیں, بیوی کو ٹائم دیں, ماں باپ زندہ ہیں ان کو ٹائم, مر گئے ان کی قبروں پہ جائیں. میرے والد کو مرے 26 سال ہو گئے, میں نے آج تک ان کی قبر پہ جانا نہیں چھوڑا, حالانکہ میں اتنا سفر میری زندگی میں لکھ دیا اللہ تعالیٰ نے کہ میری زندگی ایک پہیا بن گئی. میں کل بھی ایک دن کے لیے گاؤں گیا ہوں, لیکن میں نے وقت نکال کر جا کر اپنے ماں باپ کی قبر پہ حاضری دی ہے کہ ماں باپ کا حق ادا نہیں ہو سکتا. میرا نبی کہہ رہا ہے کاش ماں ہوتی جس کے لیے کل کائنات بنائے, کہتا ہے کاش میری ماں ہوتی. اور آپ 70,000 کا قافلہ لے کے چلے حج کو, 12,000 تھا جب مدینہ سے نکلے, اور مدینہ سے ملل, ملل سے روحا, روحا سے عثایا, عثایا سے عرج, عرج سے ابوا. یہ پانچویں رات ہے. ابوا ایک چھوٹا سا گاؤں ہے, اب بھی چھوٹا سا گاؤں ہے, وہاں آپ کے قافلے نے سٹے کرنا تھا. 70,000 ایک وادی ہے, اس وادی سے پہلے پہاڑ ہیں جس میں آج سے 57 سال پہلے جب میرے نبی 6 سال کے تھے تو آپ اپنی ماں کے ساتھ واپس مدینہ سے مکہ آ رہے تھے, اور ابوا کے پہاڑوں میں ایک دم حضرت آمنہ کا انتقال ہو گیا. 25 سال کی عمر اور انتقال ہو گیا. کالے پہاڑوں میں قبر ہے. سن 2000 میں قبر کی زیارت کے لیے گیا تھا, عمرے پہ گیا تھا, تو وہاں سے وہاں ایک رہبر کو ساتھ لے کر گیا تھا. میری زندگی سفروں میں گزری ہے. میں نے بیت اللہ کے اندر 2 دفعہ سجدے کیے ہیں, لیکن میں جو کیفیت میری حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر پہ بنی ہے, کبھی زندگی بھر میں نے وہ کیفیت محسوس نہیں کی. ایک سورج ڈوب رہا تھا, موسم سوگوار سا, کالے پہاڑوں کا اندھیرا, پھر 1400 سال پہلے میں وہ منظر دیکھنے کی کوشش کر رہا تھا جس میں وجہ کائنات محمد الرسول اللہ, جس کے لیے کائنات بنائی گئی, جس کے چہرے کی قسم والضحا, جس کے زلفوں کی قسم واللیل اذا سجا, جس کے شہر کی قسم وحاذ البلد الامین, جس کے قرآن کی قسم قاف والقرآن المجید, جس کا وکیل صفائی بن کے قسم والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا, جس کی صفائی پیش کرتے ہوئے قسم فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون, جس کے بول کی قسم وقیلہ یا رب ان ہؤلاء قوم لا یؤمنون, جس کو عزت سے پکارا یا ایہا النبی, جس کو پروٹوکول دے کے پکارا یا ایہا الرسول, جس کو محبت سے پکارا یا ایہا المزمل, جس کو لارڈ سے پکارا یا ایہا المدفر, جس کے نسب کو آدم تک باقی رکھا, محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قسی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لبی بن غالب بن فہر بن مالک بن نظر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن عود بن حمیسہ بن سلامان بن عوز بن بوز بن قموال بن ابی بن عوام بن ناشد بن حزاب بن بلداس بن یدلاف بن طابخ بن جاہم بن ناہش بن ماخی بن عیفی بن عبقر بن عبید بن الدعاء بن حمدان بن سمبر بن یثربی بن یحزن بن یلحن بن ارعوا بن عیدی بن زیشان بن عیسر بن اقناد بن ایہام بن مقصر بن ناہد بن زار بن سمی بن مزی بن عوض بن عرام بن قیدار بن اسماعیل بن ابراہیم بن آدر بن ناحور بن سروج بن رعوب بن فائز بن عابر بن ارفخشاد بن سام بن نوح بن لامک بن متوشال بن ادریس بن یرد بن ملحلیل بن قینان بن آنوش بن شیس بن آدم علیہ الصلاۃ والسلام, جس کے لیے رخ انور سے پردہ ہٹایا فقان قاب قوسین او ادنا. اتنی بڑی شخصیت, کاش تم وہ جگہ دیکھو جہاں وہ 6 سال کا معصوم بچہ تڑپ رہا ہے اور ماں کا لاشا 25 برس کی عمر میں سامنے بے حس و حرکت پڑا ہوا ہے. میں وہاں کھڑا پگھل رہا تھا. میں نے اس قصے کو 1000 دفعہ بیان کیا ہے, ہر دوسرے تیسرے بیان میں میرا یہ قصہ آ جاتا ہے, اور ہر دفعہ میں ایسی بے قابو ہو کے روتا ہوں جیسے میں پہلی دفعہ بیان کر رہا ہوں کہ میں اس درد کو شاید قبر میں لے جاؤں بھلا نہ سکوں گا. اور میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس نے مجھے اس جگہ پہنچایا, اور میں نے اپنے نبی کا درد وہاں جا کے دیکھا, آنکھوں سے دیکھا, دل کی دھڑکنوں میں اس درد کو بسایا ہے میں نے کہ ہاں اللہ
جس کے لیے تو نے کائنات بنائی, اس جنگل میں اس کی ماں کو مارا کہ آنسو پوچھنے کے لیے دادی نہیں, دادا نہیں, خالہ نہیں, چاچا نہیں, چاچی نہیں, ماں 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 جواب کوئی نہیں, ماں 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 جواب کوئی نہیں. اتنا اونچا پہاڑ ہے جتنا آپ کا یہ آڈیٹوریم کی چھت ہے, اور ایسے ہی پہاڑ کے اوپر ایسے قدرتی فرش ہے کوئی 10x10 کا قدرت, باقی سارے پہاڑ ایسے ہیں ایسے, اور وہ ایسے جیسے اللہ نے پہلے سے رکھا تھا کہ یہیں یہیں میرے نبی کی ماں کو سلانا ہے. اور جب آپ, مجھے یہ سمجھ میں نہیں آیا ابھی تک کہ وہاں انہوں نے قبر کیسے بنائی, پتہ نہیں پتھر جوڑ دیے, کھدائی تو ہو نہیں سکتی, کوئی لوگ گزرے یا کوئی پتھر جوڑے, بہرحال اللہ ہی جانے. جب نیچے اترے تو اللہ کے نبی پھر ہاتھ چھڑا کے بھاگے اور اوپر چڑھ گئے. کاش تم وہ جگہ جاؤ اور دیکھو کہ جس کے لیے کائنات بنا ہے اسے کتنے بڑے دکھ سے گزارا ہے. اب بھاگے اوپر چڑھ گئے, پیچھے ام ایمن بھاگی, اوپر کیا دیکھا کیا ماں کی قبر پر یوں لیٹے ہوئے تھے اور پتھروں کو سینے سے لگایا ہوا تھا. قریب آئیں تو سنا آپ کہہ رہے تھے ماں جی آپ کو تو خبر تھی آپ کے سوا میرا کوئی نہ تھا, پھر آپ مجھے چھوڑ کے کیوں چلی گئے, آپ مجھے چھوڑ کے کہاں چلی گئے. اے مینا کے پہاڑ بھی پگھل رہے تھے, آسمان تک شور مچ گیا ہوگا, اس درد بھری فریاد نے تو پتھروں کو پگھلا دیا. ماں جی آپ کو تو خبر تھی آپ کے سوا کوئی نہ تھا, کہاں چھوڑ کے چلی گئی ہو. ام ایمن نے کہا بیٹا اٹھو, کہا نہیں میں نہیں اٹھتا, میں نہیں اٹھتا. انہیں اسے کھینچا, کھینچ کے نیچے لائیں مکے تک, روتے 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 روتے. تو میرا یہ رشتوں کی قدر میرا قرآن بتاتا ہے. میڈیکل سائنس نہیں بنا, اناٹومی تمہیں انسان نہیں بنائے گی, ڈاکٹر بنائے گی, قرآن تمہیں انسان بنائے گا. ہائیجین فزیالوجی تمہیں انسان نہیں بنائے گی, تمہیں ڈاکٹر بنائے گی, قرآن تمہیں انسان بنائے گا. آرتھوپیڈک تمہیں انسان نہیں بنائے گی, تمہیں ڈاکٹر بنائے گی, قرآن تمہیں انسان بنائے گا. میڈیسن تمہیں انسان نہیں بنائے گی, تمہیں ڈاکٹر بنائے گی, قرآن تمہیں انسان بنائے گا. پیتھولوجی تمہیں ڈاکٹر بنائے گی, انسان نہیں بنائے گی, انسان تمہیں قرآن بنائے گا. میرے نبی کے قرآن, میرے نبی کا علم, اس قرآن کا دوسرا پیغام. وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ کی بات بتا رہا ہوں کہ ایمانی زندگی سیکھو, اخلاق والی زندگی سیکھو, رشتے ناتوں کی پہچان کرو. جتنی بڑی جنت آپ بنا سکتے ہو, بہت کم کوئی آدمی اتنی بڑی جنت بنا سکتا ہے. دکھی کی, مجھے گردے کا درد ہوا, میں جماعت میں تھا, مجھے لے گئے کلینک, تو اتنا میں تڑپ رہا تھا, ڈاکٹر نے ٹیکہ لگایا تو ایک دم وہ پیتھیڈن کا ٹیکہ تھا, میں سو گیا, آنکھ کھلی تو پہلی میرے زبان سے ڈاکٹر کے لیے دعا نکلی. یہ جو دعا ہوتی ہے یہ سیدھی جاتی, دعائیں کروائی نہیں جاتی, دعائیں لی جاتی. اگر آپ مریضوں کے ہمدرد بن جاؤ, مجھے رب ذوالجلال کی قسم جو سن رہا ہے, آپ کی سات پشتوں کو اللہ ضائع نہیں کرے گا. چونکہ جب مریض ہاتھ اٹھا کے دعا کرے گا نا, تو تمہارا چھوڑا ہوا پیسہ تمہارے اتنا کام نہیں آئے گا جتنا یہ مریضوں کی دعائیں تمہاری اولاد کے کام آئیں گی. وہ جو اندر سے دعا نکلتی ہے دکھی کی, وہ تو عرش کو ہلا دیتی. 1990 میں حج میں تھا تو میں دو عورتیں ملی بوڑھی بوڑھی, کہنے کہ پترا کھڑی گئی ہیں سانو راہ تلا. میرا بھی وہ دوسرا حج تھا تو مجھے بھی مدینے کا پتہ نہیں تھا, میں نے کارڈ دیکھا, میں نے کہا ماں جی میں نے بھی کوئی پتہ نہیں, چلو میں تو چھوڑیا ہوں جتھے عورتیں آ کے, چلو اتھے تو چھوڑ ہے. تو میں ان کو لے گیا, وہ ادھر تھیں اور نماز پڑھنے کی عورتوں کی جگہ ادھر تھی, تو میں مسجد کے اوپر سے چکر کٹوا کے وہاں لے آیا. میں رہتا تھا ادھر یعنی حرم کے اس طرف, میرے ساتھ میری بیگم پھوپھی مرحومہ والدہ مرحومہ بھی تھی.
عشاء پڑھ کے میں ان کو لے کے نکلا. ایک وہاں مدینہ کے ایک دوست نے اپنا گھر مجھے دیا ہوا تھا. تو جب میں گھر کے قریب پہنچا وہ دونوں بڈھی مائیں پھر میرے گھر کے قریب فٹ پاتھ پہ بیٹھی. میں نے کہا اما جی ادھی کدھر آ گیا کہ پتر مڑ کھڑی گئی ہیں. میں کہا اچھا آ جاؤ. میں نے ان کو ساتھ لیا اپنے مکان پہ لے گیا. میں نے اپنی بیگم سے کہا ان کو کھانا کھلاؤ. وہ کارڈ لے کر میں نے اپنے دوست کو فون کیا جس کے گھر میں ٹھہرا تھا کہ اپنی گاڑی بھیجو. اس نے گاڑی بھیجی. میں کارڈ میں اس کے دفتر گیا, اس کو دفتر سے اٹھایا. میں نے کہا چلو یہ ایڈریس تلاش کریں. ہمیں کوئی پونا گھنٹہ لگا, ہم نے وہ جگہ تلاش کر لی. جگہ تلاش کر کے میں واپس آیا. دونوں مائیں 70+ تھیں, وہ روٹی چھوٹی کھا کے سوئی پڑی تھیں. میں نے کہا اماں جی اٹھو گئے ہو تا گھر وے کھایا تمہیں چھڈ آوا. تو ایک نے کہا وے پترا تینوں اللہ اپنے سونے دیا زیارتاں کرائی رکھے کرائی رکھے کرائی رکھے. تو میں نے اپنی بیوی سے کہا کہ یہ دعا قبول ہو گئی ہے, کہ یہ وہ دعا ہے جو سیدھی جایا کرتی ہے. 1990 سے آج تک صرف 94 کا ناغا ہے کہ میں انگلینڈ چلا گیا جماعت میں اور میرا حج رہ گیا, ورنہ 90 سے اب تک کسی سال کا ناغا نہیں. ہر سال مصروفیت کے باوجود اللہ کہاں سے کھینچ کے اٹھا کے لے جاتا ہے. وہ ماں کی اس بڑھیا کی دعا ہے. میں طواف کر رہا تھا تو میری نظر پڑی میرا ایک دوست وہ حجر وہ مقام ابراہیم کے پاس نفل پڑھ کے دعا مانگ رہا تھا. میں کھڑا ہو گیا کہ اگر میں آگے نکل گیا تو پھر یہ بھی اٹھ جائے گا اور میں بھی نکل جاؤں گا, ملاقات نہیں ہو سکے گی. میں طواف میں ہی کھڑا ہو گیا. وہ ایسے دعا مانگتے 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 اس کی یوں نظر پڑی تو اس نے دعا چھوڑی اور بھاگا میرے پاس. آ کے ملا, کہنے لگا تمہیں خبر ہے میں کیا دعا کر رہا تھا؟ میں نے کہا نہیں. کہ میں کہہ رہا تھا یا اللہ وہ اماں کی دعا مولوی طارق جمیل کو لگی ہوئی ہے, وہ حج پہ ضرور آیا ہوگا, ہے کہاں مجھے ملا دے. کہا میں یہ دعا کر رہا تھا تیرے اوپر اللہ نظر پڑا. تو اللہ کی قسم جو دعائیں آپ لے سکتے ہیں ہم نہیں لے سکتے. آپ اپنی جائز محنت لیں, آپ کو حق حاصل ہے. تاجر نہ بنے, تاجر نہ بنے, تاجر نہ بنے. تو پھر جو دعائیں آپ کو ملیں گی آپ کی سات پشتیں اس کا خزانہ سمیٹیں تو نہیں سمیٹ سکتے. یہ قرآن کا دوسرا حصہ ہے کہ لوگوں کے حقوق جس کو حقوق العباد کہتے ہیں. ایک حقوق اللہ ہے تھوڑے سے, نماز روزہ حج زکوٰۃ, حقوق اللہ ختم ہو گئے. حقوق العباد بارش کے قطر ماں کے لیے الگ ہے, باپ کے لیے الگ ہے, بیوی کے لیے الگ ہے, بچوں کے لیے الگ ہے, بھائی کے لیے الگ ہے, بہنوں کے لیے الگ ہے. پھر ہمارے معاشرے میں جوائنٹ فیملی سسٹم بہت بڑی نعمت ہے اگر شریعت کا پتہ ہو, اور بہت بڑا عذاب ہے اگر شریعت کا پتہ نہ ہو. اور میرا درد یہ ہے کہ میرے معاشرے کو گھر کی زندگی کا دین نہیں آتا, گھر کی زندگی کا دین نہیں آتا. انتہائی امبیلنس معاشرہ ہے. ماں باپ کی وجہ سے بیوی پہ زیادتی نہ کرنا, بیوی کی وجہ سے ماں باپ پہ زیادتی نہ کرنا. ہمارے معاشرے میں چاہے ڈاکٹر کا سسرال ہو اور چاہے مولوی کا سسرال ہو, سسرال بے رحم ہے, سسرال ظالم ہے. لاکھوں میں کوئی ایک گھر ایسا ملتا ہے جہاں محبت دیکھنے کو ملتی ہے, ورنہ سسرال کا جبر ہے شدید قسم کا. اور آنے والی لڑکی اپنی ساس, اپنا سسر, اپنی نندیں, اپنے دیور سب کی نوکر بن کے آتی ہے. تو اس نے بچے کب پالنے ہیں, اس نے بچوں کی تربیت کب کرنی ہے. آنے والی لڑکی کے ذمے خاوند کی روٹی پکانا بھی نہیں ہے, تو ذمے ہے کیا؟ نسل کو تیار کرنا. نسل کب تیار ہوگی؟ جب اس کا ذہن صحیح ہوگا. اور کبھی تانا سنا خاوند سے, کبھی سنا بھابھی سے, کبھی سنا دیور سے, کبھی سنا نند سے, کبھی سنا ساس سے, کبھی سنا سسر سے, اس مٹی تے سوا بچے پالنے. وہ تو اپنے بچے اٹھا اٹھا کے پھینکے گی. اور کتنا حکمت کا بول ہے میرے نبی کا کہ 7 سال تک بس بچے کو پیار دو, نماز بھی نہ کہو, نماز بھی مت کہو. 7 سال تک پیار دو, قریب کرو, 7 سال کے بعد نماز کا کہنا شروع کرو. ہم 3 سال کی عمر میں بچوں کو نرسری میں چھوڑ کے آ جاتے ہیں اور اس کے اندر میں ہم ایک زہر ڈال دیتے ہیں. 3 سال کا بچہ کبھی اسکول جانے کے لیے تیار نہیں ہے. اور میں قربان جاؤں اپنے نبی پر, 7 سال تک بس سینے سے لگا کے رکھو, ماں اور بچہ اور باپ. بس اب دیکھنا حضرت ہاجرہ نے کیا کر کے دکھایا
چھ سال کے بچے کو کہاں پہنچایا؟ یا ابا تفعل ما تؤمر، ابا جی ذبح کرنا ہے جلدی کر، اللہ اکبر، جلدی کرو ذبح کرو، فارغ تھے. سات برس تک نماز بھی نہ کہو، دس سال کا ہو جائے پھر نماز کا کہو، پھر نماز، سات سال کی عمر میں نماز کا کہنا شروع کرو، دس برس کی عمر میں سختی شروع کرو. تو کیا کرو، صفات منتقل ہوتی ہیں جب بچہ ماں کی گود میں ہوتا ہے، ماں متوجہ ہوتی ہے تو صفات منتقل ہوتی ہیں، اور جب اس کا ذہن ٹینس ہو، اس نے یہ کہا، اس نے وہ کہا، اس کو روٹی دینی ہے، اس کے کپڑے دھونے، اس کے کپڑے استری کرنے، تو وہ بچے کو ٹائم کب دے گی؟ تو یہ بہت امبیلنس سا معاشرہ ہے میرے بھائیو، اس کو سیکھو. میں جیسے نماز سیکھتے ہو، نبی کی معاشرت بھی سیکھو کہ آپ نے ایک مسلمان کا گھر کیسا ہونا چاہیے. آنے والی لڑکی کا حق ہے اسے الگ گھر لے کر دو، اگر اتنے پیسے نہیں اسے الگ سیٹ اپ بنا کے دو، اس کا باتھ روم ہو، اس کا کچن ہو، اس کا کمرہ ہو. اگر اس کی بھی گنجائش نہیں ہے تو کم از کم ایک کمرہ، ایک باتھ روم اور ایک چولہا اس کی ضرورت ہے، اسے الگ دو. یہ کوئی شریعت کے خلاف نہیں ہے. اپنے گھروں کو اپنے نبی والی زندگی سکھاؤ، اپنی بیٹیوں کو اچھے اخلاق سکھاؤ، اپنے بچوں کو اچھے اخلاق سکھاؤ. تم نے کل کسی کی بچی کو گھر میں لانا ہے، کل ان بچیوں نے کسی کے گھر جانا ہے، یہ جانے والی کسی گھر کے لیے عذاب نہ بنے اور یہ لے جانے والے کسی بچی کے لیے عذاب نہ بنے. ایک خوبصورت معاشرہ وجود میں آئے جس پر اللہ بھی راضی ہو، اللہ کا نبی بھی راضی ہو، اور فرشتے بھی خوش ہوں، اور اللہ راضی ہو کر دنیا اور آخرت بنا دے. اس ساری چیزوں کو سیکھنا یہ آپ سب بچے بچیوں پر فرض ہے، اور یہ ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے. یہ تبلیغ کا کام اس کو سیکھنے کی ایک خوبصورت ٹریننگ ہے اور محنت ہے. میں آپ سب سے عرض کروں گا، آپ بچوں سے، کہ آپ کو جب چھٹی ہو آپ تبلیغ میں جایا کرو. تبلیغ سے مراد ہے ایمان کی محنت کو، تبلیغ سے مراد کوئی اوروں کو پریچ کرنا نہیں ہے، تبلیغ سے مراد ایمان اور اخلاق کو سیکھنے کی ایک خوبصورت محنت ہے جو اللہ کے فضل و کرم سے چھ بر اعظم میں ہو رہی ہے، اور ساری دنیا کے انسانوں کو اس سے نفع پہنچ رہا ہے. میں آپ سب کی خدمت میں گزارش کروں گا کہ اس کو آپ سیکھنے کی نیت کرو، کوشش کرو. آپ ہمارا بہترین سرمایہ ہو، آپ اپنے معاشرے میں ڈاکٹر بن کے رہنا، تاجر بن کے رہنا، کاروباری بن کے نہ رہنا، ڈاکٹر بن کے رہنا. اللہ تعالیٰ آپ کو انشاءاللہ وہ کچھ دے گا کہ شاید شہید کے دائیں بائیں کہیں آپ کو بھی اللہ تعالیٰ کھڑا کر دے، کوئی بڑی بات نہیں ہے. کہ دکھیوں کو سکھ پہنچانا کوئی شہادت سے کم درجے کی بات نہیں ہے، اور علماء سے کم درجے کی بات نہیں ہے. کسی ایک دکھی کی آپ کو دعا لگ گئی، آپ کی نسلیں سنور جائیں گی، آپ کی نسلیں نحال ہو جائیں گی. اللہ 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 اللهم رب السماوات السبع وما أظلن، رب الأرضين السبع وما أقلن، رب الشياطين وما أضلل، ورب الرياح وما أذرين. اللهم يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حنان يا منان، يا رحمن يا رحيم، يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون، يا من عنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو، يا من بيده مقاليد الأمور، يا أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وعلى أصحابه وعلى أزواجه وعلى ذرياته، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة فی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعین وجعلنا للمتقین اماما. اے رب کریم، اللہ تو نے ہمیں ماں کے پیٹ سے پیدا کیا، ہم کچھ نہیں جانتے تھے، ہم جہالت کے اندھیروں میں ڈوبے ہوئے تھے. اے رب کریم، مولا تیرا نام علیم ہے، تیری صفت علیم ہے، علم تیری صفت ہے. اے کریم مالک، ہم نے زندگی گزاری لیکن ہم نہ تیری ذات کو پہچان سکے، نہ تیرے قرآن کو پہچان سکے. ہم نے اور چیزوں میں مہارت حاصل کی، اور چیزوں میں آگے بڑھے، پڑھے، اپنے طور پر ہم علامہ کہلائے، ڈاکٹر کہلائے، مولانا کہلائے، لیکن تیری عزت کی قسم آج بھی تجھ سے دور ہیں، تیری محبت سے نہ آشنا ہیں، تیرے حبیب کی محبت سے نہ آشنا ہیں، تیرے نام کی لذت سے یہ زبان محروم ہے.
ہماری زبانیں کھانوں کی لذت تو جانتی ہیں، تیرے نام کی لذت سے نہ آشنا ہیں۔ اپنے دکھوں پہ ہماری آنکھیں رونا جانتی ہیں، تیری محبت میں رونے سے نہ آشنا ہیں۔ اپنے رشتے ناطوں پر رونے کی آشنا ہیں، تیرے حبیب کے لیے رونے کے لیے یہ آنکھیں نہ آشنا ہیں۔ اے میرے رب، ہم اس زمانے کے بڑے فقیر لوگ ہیں، ہم تیری بارگاہ میں یہ سب علمی طبقہ ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں، یہ سب تعلیم یافتہ کہلاتے ہیں، لیکن یا اللہ تو جانتا ہے، اگر تیرا تعلق حاصل نہیں تو ہم جاہل ہیں، تیرے نبی کا تعلق حاصل نہیں تو ہم جاہل۔ تیری محبت میں یہ آنکھ اگر اشک بہا نہیں تو ہم اندھے ہیں، تیرے حبیب کی محبت میں اگر آنسو نہیں ٹپکتا تو ہم اندھے ہیں۔ یا اللہ تیرے خوف سے اگر آنسو نہیں بہتا تو یہ آنکھ ویران ہے، تیری رحمت کے لیے یا اگر آنسو نہیں بہتا تو یہ آنکھ ویران ہے۔ اے میرے رب، زندگی بیتی گئی اور بیتی چلی جا رہی، چند صبحیں چند شامیں باقی ہیں، تجھے تیری رحمتوں کا واسطہ، ہمیں وہ دل دے دے جو تیری محبت میں دھڑکتا ہو، جو تیرے حبیب کی محبت میں دھڑکتا ہو، ہمیں وہ سینہ دے دے جو تیری محبت کے نور سے روشن ہو، تیرے حبیب کی محبت کے نور سے روشن ہو، ہمیں وہ آنکھ دے دے جو تنہائی میں تجھے یاد کر کے آنسو بہائے، ہمیں وہ آنکھ دے دے جو تنہائی میں تیرے حبیب کو یاد کر کے آنسو بہائے، ہمیں وہ آنکھ دے دے جو بے حیائی کے منظر کے سامنے جھک جائے، ہمیں نظروں کی بے حیائی سے بچا۔ اے مالک، میرا پورا معاشرہ بے حیائی کی لپیٹ میں آ، میری ساری نسل، میرے رحم فرما دے، ایسی بے حیائی کے مناظر نہ کبھی اتنے سستے ہوئے تھے، نہ کبھی اتنے عام ہوئے تھے۔ بے بسی ہے جیسے یا اللہ ملاح کے ہاتھوں سے کشتی بے قابو ہو جائے اور وہ موجوں کے رحم و کرم پر ہو۔ اے میرے مالک، تیری عزت کی قسم، تیرے حبیب کی امت اس کشتی کی طرح ہے جو ملاح کے ہاتھوں سے بے قابو ہو چکی ہے اور نفس و شیطان کی بے رحم موجوں کے حوالے ہے، یہ پرزے پرزے ہو رہے ہیں، یہ ٹکڑے ٹکڑے ہو رہے ہیں، یہ آوارگی کی دلدل میں پھنس چکے، یہ بے حیائی کی دلدل میں پھنس چکے، یہ حرام کی دلدل میں پھنس چکے، کوئی نظر نہیں آتا، کہیں سے کوئی صبح کی کرن نظر نہیں آ رہی۔ اے مالک، تو ہر رات پہ صبح لاتا ہے، یہ رات بڑی لمبی ہو گئی ہے، 300 سال کا زمانہ بیت گیا۔ میرے مالک، افق کو دیکھ دیکھ اکھیاں پک گئی ہیں۔ میرے مولا، زندگی کا اکثر حصہ تو صبح کی امید میں کٹ گیا۔ اے مالک، بڑی تمنا ہے کہ آنکھوں کے بند ہونے سے پہلے ہمیں ایمان کی صبح دکھا دے، حیا کی صبح دکھا دے، محبت کی صبح دکھا دے۔ ساری امت نفرت کے دلدل میں، بے حیائی کے دلدل نے میری نوجوان نسل کو کھا لیا۔ اے کریم مالک، یہ امت تو بڑے حیاؤں والی تھی، اس امت کے حیا سے تو فرشتے رش کرتے تھے، اس امت کی بیٹیوں کے حیا کو دیکھ کر فرشتے رش کرتے، آج اسی امت کی بیٹیوں نے گھنگرو بات۔ اے میرے، ہماری راتیں کبھی تیری یاد سے آباد تھی، کبھی ہماری خلوتیں تیری محبت سے آباد تھی، اب میری نسل کی خلوتیں تباہی سے آباد، آوارگی سے، بے حیائی سے آباد۔ تو آجا میرے مالک، آجا میرے مالک، تجھے تیرے حبیب کی محبت کا واسطہ، ہم بھی اسی کے امت تھی۔ پہلے لوگوں نے تو ماحول بڑا اچھا دیکھا تھا، صحابہ نے تیرے نبی کو دیکھا، تابعین نے تیرے نبی کے صحابہ کو دیکھا، تبع تابعین نے تیرے نبی کے صحابہ کے ساتھیوں کو دیکھا، چاروں طرف پاکیزہ ماحول دیکھا۔ میرے مولا، میری نسل تو چاروں طرف ننگ دیکھ رہی ہے، آوارگی دیکھ رہی ہے، تباہی دیکھ رہی ہے، موبائلوں میں تباہی کے سارے پیغام ہیں۔ یار، پہلے گناہ کے لیے چل کے جانا ہوتا تھا، آج گناہ چل کے آ گئے ہیں، کمروں میں آ گئے ہیں، گھروں میں آ گئے۔ اے میرے مولا، چاروں طرف آگ لگی ہوئی ہے، جانے کا راستہ ہی نظر نہیں آ رہا۔ اے اللہ، اے مالک، صرف تو ہے میرے مالک جو بے بس نہیں ہے بلکہ پوری طرح قادر ہے، چارہ گر ہے، چارہ ساز ہے، راہ بر رہنما ہے۔ بے بسی ہماری صفت ہے، قدرت تیری صفت، عاجزی ہماری، قدرت تیری صفت، جہالت ہماری صفت ہے، علم تیری صفت،
گناہ ہماری صفت مغفرت تیری صفت. اے مالک اس تعلیمی ادارے والے بیٹھے ہیں اس لیے میں بے قابوس ہوں کہ ہمارے تعلیمی ادارے سو گئے خشک ہو گئے پانی چشمے خشک ہو سب کاروبار بن گیا. یا اللہ تو آ جا تجھے تیرے حبیب کے ان آنسوؤں کا واسطہ جنہوں نے عرش فرش کو ہلا دیا تھا ان آہوں کا واسطہ جنہوں نے فرشتوں کو رلا دیا تھا تیری رحمت کے در کھلوائے تھے ہم انہی کے امتی ہیں. اور تیرے نبی نے فرمایا تھا ایک دن جنت البقیع سے واپس آتے ہوئے اپنے صحابہ سے فرمایا تھا میرا جی چاہتا ہے میں اپنے بھائیوں کو دیکھوں. تو صحابہ نے عرض کی تھی یا رسول ہم آپ کے بھائی. تو تیرے نبی نے فرمایا تھا نہیں تم میرے ساتھی ہو میرے بھائی وہ ہیں جو مجھے دیکھے بغیر میرا کلمہ پڑھیں گے مجھ پہ ایمان لائے گا. اے مالک ہم تو بڑے کمینے گندے سے لوگ ہیں لیکن تیرے نبی نے ہمیں یہ ٹائٹل دیا ہے تجھے اسی بول نبی کے اس بول کا واسطہ یا اللہ اپنے حبیب کی امت پہ رحم کر دے کرم کر دے. ہمیں غیروں سے گلہ نہیں ہمیں اپنوں نے خنجر سنبھالے ہوئے ہیں آج خنجر بھی مسلمان کا ہے اور سینہ بھی مسلمان کا. سینے میں گولیاں اتارنے والے غیر نہیں اپنے ہیں میرے مولا راہزن غیر نہیں اپنے ہیں میرے مولا. یہ گھنگرو کی چھن چھن نے میرے معاشرے کو چھلنی کر دیا ہے یہ غیر نہیں اپنے ہیں میرے مولا. تیرے رحمتوں کے واسطے سے ہم سوال کرتے ہمیں بھی کوئی پاکیزہ معاشرہ دکھا دے پاکیزہ ماحول دکھا دے ماں کی عزت دکھا دے بیٹیوں کی حرمت دکھا دے بیوی کا خامد کا تعلق مضبوط فرما دے. یا اللہ میرے معاشرے کو ان گندگیوں سے پاک کر دے. یہ تو کرے گا تو ہوگا. نفس و شیطان کے ہاتھوں کھلونا بن چکی انہیں کسی نے تیرا پتہ ہی نہیں بتایا انہیں کسی نے تیرے حبیب کا پتہ ہی نہیں اس لحاظ سے وہ بڑے قابل رحم ہے. یا اللہ ماں باپ نے بھی نہ کیا ٹیچر نے نہ کیا انہیں کون بتاتا. تو آ جا تو یہ تیری منت کو کوئی بھیج دے ایسے لوگ. تو ہاں پہلے تو نبی بھیجا کرتا تھا اب نبی تو کوئی نہیں آئے گا تو ایسے نیک بندے بھیج دے جو امت کا ہاتھ پکڑ کے اسے کنارے تک پہنچا دے اس گندگی کی دلدل سے نکال لے اس بے حیائی کی دلدل سے نکال لے. معاف کر دینا پاگل پن میں آدمی پتہ نہیں کیا سے کیا کہہ جاتا آج ہماری بے بسیوں نے ہمیں پاگل سا دیوانہ سا کر دیا. جب روزانہ اخباروں میں کٹے ہوئے لاشیں دیکھتے ماؤں کے بین دیکھتے ہیں جوان بچیوں کے اجڑتے ہوئے گھر دیکھتے بوڑھے ماں. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم الذي مناد يوم القيامة ألا وإنكم جعلتم نسبا وجعلت نسبي جعل أكرمكم أتقاكم ولكن أبيتم وقلتم إن فلان ابن فلان خير من فلان ابن فلان اليوم أضع نسبكم وأرفع نسبي أين المتقون. قال صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. میرے عزیزو بات میں جو وزن ہوتا ہے وہ بولنے والے کے وزن کے حساب سے پیدا ہوتا ہے. جب ہم کہنے والے کو نہیں جانتے تو اس کی بات کو بھی اڑا دیتے ہیں. کہنے والے کو جانتے ہوں اور اس کو کوئی حیثیت دیتے ہوں پھر اس کی بات کو بھی حیثیت دی جاتی ہے. بڑے یا چھوٹے قرآن سے نا آشنا ہیں. پی ایچ ڈی کر چکا ہے التحیات کا ترجمہ نہیں آتا. التحیات میں تو کچھ پیچیدہ لفظ ہیں. سورۃ فاتحہ صحیح پڑھنی نہیں آتی اس کا ترجمہ نہیں آتا.
حضرت علی کا فرمان ہے میں سورت فاتحہ کی تفسیر کروں تو 10 اونٹوں پہ لادی جائے گی، ایک آیت کے لیے 10 اونٹ۔ ایک دفعہ عشاء کی نماز پڑھا کے مصلے پر تشریف فرما ہوئے، وہ فرمایا میں تمہیں آج بسم اللہ کا مطلب بتاتا ہوں، اور با سے شروع کیا۔ عربی وہ زبان ہے جس کے حروف کا بھی مطلب ہوتا ہے، ہماری اے بی سی کا کوئی مطلب نہیں جب تک جڑے نہیں، مرکب نہ ہو۔ اور عربی وہ زبان ہے جس کا ہر حرف الگ بھی کئی معنی رکھتا ہے، تو با کو بولنا شروع فرمایا اور فجر کی اذان ہو گئی، با کا مطلب پورا نہیں ہوا۔ اتنی وسعت ہمارے لیے ضروری نہیں ہے، وہ علم کا سمندر تھے، یتفجر العلم من جوانبہ وتنطق الحکمۃ من نواحیہ، ان کے روئیں روئیں سے علم کے چشمے بہتے تھے، اور ان کے چاروں طرف حکمت نے ان کا احاطہ کیا ہوا تھا۔ لیکن اتنا تو پتا ہوتا کہ یہ کہنے والے نے کیا کہا ہے۔ میرے نبی نے فرمایا تورات سب سے بڑی کتاب ہے، کتابوں میں تورات سب سے بڑی کتاب والیوم کے لحاظ۔ میرے نبی نے فرمایا کہ اللہ نے پوری تورات کے بدلہ میں مجھے سورت فاتحہ دے دی، 7 آیات، ساری تورات کو 7 آیات میں جمع فرما دی۔ کیا چیز ہے؟ تو یہ بھی ایک المیہ ہے کہ ہم اپنے اصل علم سے نا آشنا ہیں، اس سے بڑھ کر یہ ہے کہ ہم اپنے رب کو بھی نہیں جانتے اور اس کے محبوب کو بھی نہیں جانتے۔ شخصیت کے جاننے نہ جاننے سے کیا فرق پڑتا ہے، میں آپ کو ایک آپبیتی سنت ہوں۔ یہی فیصل آباد کا ایس ایس پی، میرا سکول فیلو بھی تھا، روم فیلو بھی تھا، ہوسٹل میں ہم ایک کمرے میں تھے، وہ ایک کلاس پیچھے تھا، میں آگے تھا، ظفر عباس۔ یہاں ایک ایس ایس پی آیا 4 مہینے لگاتے ہوئے، یہاں اس کی جماعت آ گئی۔ وہ یہاں پہلے اے ایس پی طور پہ رہ چکا تھا فیصل آباد، یہیں سے وہ تبلیغ میں لگا، اس کا نام عبد الخالق۔ تو میں نے اسے کہا کہ چلو میں تمہیں ظفر سے ملاتا ہوں، میرا دوست ہے بچپن۔ تو ہم پیدل نکلے بلال مرکز سے، اور چلتے چلتے پولیس لائن کا جو دروازہ آتا ہے اس طرف، یہ آپ کے روڈ پر ہی آتا ہے، اس کر وہاں پہنچ۔ تو وہ عام آمد رفت نہیں، صرف پولیس والوں کے لیے، جو باقی آمد رفت ہے وہ آپ کے اس روڈ سے ہے باہر سے۔ اب میرے بھی یہ حلیہ اور اس کا بھی یہی حلیہ، تو سپاہی نے دیکھا 2 مولوی آ گئے۔ ٹھیک، عبد الخالق نے کہا بھائی دروازہ تو کھولو۔ تو وہ اتھے ہاتھ رکھے ہوئے، صوفی صاحب اتوں آؤ، وہ جو ادھر سے دروازہ، صوفی صاحب اتوں آؤ۔ اب مہینہ تھا جون، سخت گرمی، اس نے کہا بھائی تیری بڑی مہربانی، وہ کافی فاصلہ ہے، گرمی بھی ہے، تو یہیں کھول دے۔ کہا صوفی صاحب تسی سنیا نہیں میں کیا کیا، اتوں آؤ۔ کہنے والا کہہ رہا ہے، سننے والا سن رہا ہے، سننے والے کو کہنے والے کی طاقت کا نہیں پتا۔ وہ اسیس ہے کہ تدوں میں مولوی بنا میرا کی کرنا ہے، ٹھیک اتوں آؤ۔ اس نے تیرے بھائی تیری بڑی ہوئی مہربانی، وہ کہنے لگا صوفی صاحب تسی سنیا نہیں میرے کو چابی کو، لاک تھا، میرے کو چابی کوئی نہیں، تسی اکھی جاندے ہو، بوہ کھول بوہ۔ لا تاہ العیون ولا تخالطہ الظنون ولا یصفہ الواصفون ولا تغیرہ الحوادث ولا یخش الدوائر۔ الحمدللہ الذی یعلم عدد قطر الامطار وعدد ورق الأشجار وعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار الحمد لله